ہیلو، السلام علیکم یوٹیوب فیملی، کیسے ہیں آپ سب؟ تو سب سے پہلے میں آپ کو اپنا تعارف کروا دوں کہ میرا نام ہے کومل ناز اور میں ایک فیشن ڈیزائننگ سے تعلق رکھتی ہوں۔ بیسکلی ہم لوگ جو ہے وہ لیڈیز فیشنز پہ زیادہ ورک کرتے ہیں، جو فیشن ٹرینڈنگ میں چل رہا ہوتا ہے، اور خاص طور پہ ہمارا جو اسپیشل ورک ہے، ہم ایسی بچیاں، چھوٹی بچیاں، 6 منتھ سے لے کے 12 تک کی جو بچیاں ہوتی ہیں، ان کے اوپر نیو فیشن، نیو ڈیزائننگ کے اوپر ہم زیادہ ورک کرتے ہیں۔ بیسکلی آپ لوگ سب جانتے ہی ہوں گے کہ آج کل کی جو خواتین ہیں وہ زیادہ تر جو ہے وہ مطلب پیئرز، جسٹ لائک مدر ڈاٹر پیئر، سسٹرز پیئر، تو ایسی چیزیں زیادہ لائک کرتی ہیں کہ ایک مدر ڈریس کے سیم اسٹائل جو ہے وہ ڈاٹر ہو، تو اس لیے ہم لوگ جو ہے اس کے اوپر زیادہ کام کرتے ہیں۔ تو ہمارا فیس بک اور انسٹاگرام پیج ہے جو آپ کو میرے چینل پہ مل جائے گا، تو آپ اس پہ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ آپ آن لائن آرڈرز کرنے کے لیے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، اور ہم ایکچولی کسٹمر ریکوائرمنٹ پہ بھی کام کرتے ہیں کہ مطلب جس طریقے کی پروڈکٹ آپ پسند کرتے ہیں، اب ہم سے کانٹیکٹ کریں کہ آپ کو کیا فیبرک چاہیے، آپ کیسے ڈیزائننگ پسند کرتے ہیں، آپ سمپل پہنتے ہیں، کیجول، پارٹی ویئرز، مطلب جس ٹائپ کی آپ ریکوائرمنٹ آپ کی ہوگی، ہم اس پہ بھی آرڈر ریڈی کرتے ہیں۔ تو اگر آپ نے ہم سے کچھ بھی آن لائن پرچیز کرنا ہو، ہماری ڈیزائننگ دیکھنی ہو، تو آپ ہمارے لنکس، ہمارے فیس بک، ہمارے انسٹاگرام پہ آپ ہمیں رابطہ کر سکتے ہیں، نیو ڈیزائنز دیکھ سکتے ہیں آپ، اور آن لائن اگر آپ منگوانا چاہیں تو ہم آپ کو آن لائن آرڈر پلیس کر سکتے ہیں۔ ہمارا جو ہے ہم پورے پاکستان میں ڈیلیوری دیتے ہیں، اور پاکستان میں سے جو لوگ پاکستان میں نہیں ہیں، پاکستان سے باہر ہیں، وہ بھی ہم سے آرڈر منگوا سکتے ہیں، ہم لوگ شپمنٹ بھی پلیس کرتے ہیں بیسکلی۔ اور سب سے اہم اور ضروری بات جو میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ ہم لوگ اسٹچنگ سروس پرووائڈ کرتے ہیں۔ بیسکلی ہم لوگ اسٹچنگ سروس جسٹ ان کراچی میں پرووائڈ کرتے ہیں، ہم آپ کو ہوم سروس دے سکتے ہیں، جیسے کہ اگر آپ ہماری پلیس میں نہیں آ سکتے تو ہم آپ کو پک اینڈ ڈراپ سروس دیں گے کہ ہم آپ کا کپڑا لے کے آئیں گے، ایز پر یور ریکوائرمنٹ اسے اسٹچ کریں گے، میک کریں گے، اور اس کے بعد آپ کے ہوم، مطلب ان یور ہوم سروس پرووائڈ کریں گے۔ تو کپڑا آپ کا، سلائی ہماری، ریکوائرمنٹ آپ کی، جیسا آپ چاہیں۔ تو اگر آپ ہم سے اسٹچنگ بھی کروانا چاہتے ہیں تو بھی آپ ہمارے پیج پہ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اور سب سے اہم اور خصوصی بات یہ ہے کہ ہمارے پاس لیڈیز اسٹاف اویلیبل ہے۔ ایکچولی یہ لیڈیز اسٹاف رکھنے کی بہت ساری وجوہات یہ ہیں کہ بہت ساری لیڈیز ایسی ہوتی ہیں جو پردہ کرتی ہیں، بہت ساری لیڈیز ایسی ہوتی ہیں جو اپنا ناپ دینے میں کمفرٹیبل نہیں ہوتی کہ وہ جینٹس کو اپنا ناپ دیں، یا اس طریقے سے ان کا کوئی نہ کوئی مسئلے مسائل ہوتے ہیں، تو ان کو جو ہے ہم نے سامنے رکھ کے تو یہ نکالا ہے کہ ہم اپنا جو ہے وہ سروسز وہ لیڈیز سے کروائیں، تاکہ بہت ساری جو لیڈیز ہیں جو انکمفرٹیبل ہوتی ہیں اپنے بہت سارے کام کروانے میں، وہ بالکل کمفرٹیبلی ان کے ساتھ کر سکیں اور اپنے سارے مسئلے حل کر سکیں۔ تو یہ تو ہو گیا ہمارا انٹروڈکشن، تو چلیں اب چلتے ہیں ہمارے چینل کی طرف۔ تو یہ چینل بنانے کا بیسکلی ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہم آپ کو سپورٹ کر سکیں، آپ کی کوئی بھی پریشانی ہو، آپ کو کسی بھی قسم میں اسٹچنگ کے حوالے سے، کٹنگ کے حوالے سے، کسی بھی قسم کا کوئی مسئلہ ہے، آپ کو کہیں پرابلم ہو رہی ہے، آپ کہیں پھنس رہے ہیں، آپ گھر میں کام کرتے ہیں، آپ کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں، ہم سے کچھ بھی پوچھنا چاہتے ہیں، تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس چینل پہ آپ کو ہمارے نیو نیو ڈیزائنز ملیں گے، بچوں کے ڈیزائنس ملیں گے، بڑوں کے ڈیزائنس، سلیوز اسٹائل، نیک اسٹائل، ٹراؤزر اسٹائل، لان، کرتی، کھاڈی، وٹ ایور، بہت سارے اسٹائلز جو چل رہے ہیں، ہمارے جتنے بھی ڈیزائنس ہیں، ہم نیو نیو آنے والے ڈیزائنس ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ تو اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہماری ویڈیو کو لائک کریں، اور آپ کس طریقے کی چیزیں ریکوائر کرتے ہیں آپ ہمیں کمنٹ کر کے بتائیں، تاکہ ہم آنے والی ویڈیو میں آپ کی ریکوائرمنٹ کو سامنے رکھ کے اس کے مطابق ہم اپنا کام کر سکیں۔ اور آپ کو کسی بھی قسم کی پریشانی ہو، کوئی بھی مسئلہ ہو، آپ ہمیں کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں، آپ ہمیں فیس بک پہ میسج کر سکتے ہیں، واٹس اپ کر سکتے ہیں، آپ ہمیں انسٹاگرام پہ میسج کر سکتے ہیں۔ سو آئی ہوپ ہماری پوری کوشش ہوگی کہ ہم جلد سے جلد آپ کو رپلائی کریں، اور آپ کا جو بھی کوئسچن ہے ہم اس کا فوری آنسر دیں۔
सो तो प्लीज़ आप हमें सपोर्ट करें, सपोर्ट की हमें आपकी बहुत ज़रूरत है। बाकी बातें होती रहेंगी, तो आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।